یوں درہم کی متخرید 76.50 روپے اور فروخت 77.25 روپے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں امریکی ڈالر کی قیمت تخرید 277.61 روپے، جبکہ انٹر بینک پاکستان میں یو ایس ڈالر کی قیمت تخرید 278.50 روپے اور فروخت 279 روپے۔ اوپن مارکیٹ میں امریکی ڈالر 279 روپے اور فروخت 280.50 روپے۔ سعودی ریال کی آج اوپن مارکیٹ میں قیمت تخرید 73.65 روپے اور اس کی نئی فروخت 74.37 روپے۔